अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर इलेक्ट्रॉनिक दस्तखत कर दिए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ऐलान, कहा उन्होंने बतौर सालिस इसकी तौसीक़ की। अमरीका ईरान मुआहदा फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। अब हुर्मुज़ दोबारा खोलेगी और अमरीका बहरी नाकाबंदी खत्म करेगा। मुआहदा खिते में अमन और इस्तेहकाम की बुनियाद साबित होगा। वो अमन के लिए अमरीकी सदर ट्रंप, ईरानी क़यादत और मुज़ाकराती टीम्स की कोशिशों को सराहते हैं। सदर ट्रंप को दिली मुबारकबाद और खैराज तहसीन। ईरानी सदर और सुप्रीम लीडर ने अमन के लिए अहम किरदार अदा किया। बाकिर कालिबाफ और अब्बास अरागची को भी खैराज तहसीन पेश करता हूँ। कतरी, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्री क़यादत को भी खैराज तहसीन पेश किया। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का किरदार निहायत अहम साबित हुआ। अमरीकी सदर ट्रंप ने वर्साई में सदर मैक्रोन के साथ इशाइये के मौके पर MOU पर दस्तखत कर दिए। सहाफियों से गुफ्तगू में कहा, मैंने ईरान अमरीका मुफाहमत याददाश्त पर दस्तखत कर दिए हैं। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा इस्माइल बकाई की भी तस्दीक। कहा, जुमे को स्विट्जरलैंड में मुज़ाकरात की फिलहाल तस्दीक नहीं कर सकते। जुमे को होने वाली मुलाकात कुछ घंटे पहले तक तयशुदा थी, लेकिन जब यह फैसला हुआ कि अमरीकी और ईरानी सदूर मुआहदे पर दस्तखत करेंगे तो फिलहाल जुमे के इजलास पर तौक़ुफ़ का फैसला किया गया है। जुम्मे को स्विट्जरलैंड में मुलाकात होगी या नहीं, अगले चंद घंटों में फैसला मुतवक्किल है। जिनीवा में मुज़ाकराती टीमों की शिरकत बदस्तूर शेड्यूल के मुताबिक रहेगी। ईरान अमरीका मुज़ाकरात का मुफाहमती याददाश्त का हतमी मतन तय पा गया। तर्जुमान ईरानी वजारत खारजा ने कहा, अमल दरामद के लिए फौरी मुज़ाकरात शुरू किए जाएं। इसराइल की जानिब से लेबनान पर हमले जारी रहे तो ये मुआहदे की खिलाफ वर्जी तस्वर होगी। बनाए हुर्मुज़ में जहाज़ों को फराहम किए जाने वाली खिदमात के बदले फीस वसूली की जाएगी। ईरानी जौहरी मवाद मुल्क से बाहर नहीं भेजा जाएगा। ईरान के मिसाइल प्रोग्राम पर मुज़ाकरात नहीं किए जा सकते। हमारे पास अफजूदा यूरेनियम को कम दर्जे पर लाने का ऑप्शन मौजूद है। मतन के मुताबिक 60 दिन की मुद्दत आज से शुरू है। ईरान को आज से आइंदा 60 दिनों तक अपना तेल फरोख्त करने की इजाजत मिलनी चाहिए। 60 दिनों में दूसरे फरीक को खिते में फौजी मौजूदगी में इजाफा नहीं करना चाहिए, ना ही दूसरे फरीक को नई पाबंदियां आयद करनी चाहिए। ईरान पर आयद तेल की पाबंदियां खत्म होनी चाहिए। अमरीका पाबंद है कि ईरान के मुंजमद असासों तक रसाई के सिलसिले में रुकावटें दूर करें। मजीद आपको बताएं, ईरान के साथ मुआहदे पर दस्तखत हो चुके हैं। पाकिस्तान और कतर ने मुआहदे के लिए बहुत काम किया। इनकी सिफारती कोशिशों को सराहता हूं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, ईरान इस बात पर राजी है कि वो एटमी हथियार हासिल नहीं करेगा। ईरान को जौहरी हथियारों के हसूल से रोककर पूरी दुनिया को तबाही से बचाया। अब डील हो गई है, आबनाए हुर्मुज़ खुलने जा रही है। अगर डील ना करते तो आबनाए हुर्मुज़ ना खुलती। बमबारी हफ्तों महीनों चलती रहती। ईरान में रजीम चेंज हो चुकी, नई क़यादत स्मार्ट है। G7 ममालिक बहुत खुश हैं कि हमने ईरान से मुआहिदा कर लिया। जैसे ही हम मुआहिदे की बात करते हैं, स्टॉक मार्केट रॉकेट की तरह ऊपर जाती है। अब तेल की कीमतें कम हो रही हैं। मैं जंग जारी रख सकता था, लेकिन दुनिया में कसाद बाजारी नहीं चाहता। एक मुल्क कहता है ईरान पर बमबारी जारी रखें। ये बेवकूफ़ लोग हैं। ईरान मुआहदे पर अगर अमल दरामद नहीं करेगा तो दोबारा बमबारी करेंगे। इब्राहिमी मुआहदे को तोसी देना चाहते हैं। जंग के बावजूद कोई मुल्क इस मुआहदे से अलग नहीं हुआ। नेतन्याहू से लेबनान पर हमलों पर इख्तलाफ है। उन्हें कहा है कि वो हिजबुल्लाह के साथ अच्छा सलूक करें। इसराइल को दिफा का हक हासिल है, लेकिन लेबनान में इमारतें तबाह करना ठीक नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, अमन जीत गया और पाकिस्तान की सालसी रंग ले आई। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का एक्स पर बयान। का इस्लामाबाद मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत के बाद खिते में अमन के क़याम की राह हमवार हुई है। इस तारीखी पेशरफ्त पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को खैराज तहसीन पेश करता हूँ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान ने अहम सिफारती कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की मुश्तरका काविशें कामयाब रहीं और यही कौमी यकजहती मुल्क की ताकत है। ब्रिगन स्टॉक इस वक्त पूरी दुनिया का मरकज बना हुआ है, जहां आलमी सियासत के अहम फैसले रकम किए जा रहे हैं। आलमी मुबस्सरीन के मुताबिक इन मुज़ाकरात के नताइज मशरिक़ वुस्ता समेत आलमी सियासत पर गहरे असरात मुरतब कर सकते हैं। इस मशहूर सियाहती मकाम की तारीख पर एक नज़र स्विट्जरलैंड से मोहम्मद इमरान मुजम्मल की रिपोर्ट में।
وسطی سوئٹزرلینڈ کے برف پوش پہاڑوں کے درمیان روزن جھیل کے کنارے واقع خاموش مگر عالمی سطح پر بااثر مقام برگن اسٹاک ریزورٹ، یہ صرف ایک پرتعیش سیاحتی مقام نہیں بلکہ عالمی سفارتکاری اور اعلیٰ سطحی مذاکرات کا ایک اہم مرکز بھی ہے۔ 1873 میں قائم ہونے والا یہ ریزورٹ وقت کے ساتھ ساتھ دنیا کے رہنماؤں، شاہی شخصیات اور عالمی کانفرنسوں کی میزبانی کرتا آیا ہے۔ برگن اسٹاک ریزورٹ میں مختلف ادوار میں کئی اہم اور اعلیٰ سطحی بین الاقوامی اجلاس منعقد ہوتے رہے ہیں۔ 1960 اور 1995 کے دوران اس مقام پر بلڈربرگ گروپ کے غیر رسمی اجلاسوں میں دنیا کی سیاسی اور معاشی شخصیات نے عالمی پالیسیوں پر غیر رسمی مشاورت کی۔ 2002 میں اسی جگہ سوڈان امن عمل سے متعلق ایک اہم جنگ بندی کے معاہدے کے مذاکرات ہوئے، جنہیں بعد میں جنوبی سوڈان کے امن عمل کی بنیاد قرار دیا گیا۔ 2004 میں قبرص تنازع سے متعلق یورپی یونین میں شمولیت کے تناظر میں ترک اور یونانی قبرصی رہنماؤں کے درمیان اہم سفارتی مذاکرات اسی مقام پر ہوئے۔ 2024 میں اس ریزورٹ نے یوکرین تنازع پر ایک اعلیٰ سطحی امن کانفرنس کی میزبانی کی، جس میں 90 سے زائد ممالک اور درجنوں عالمی رہنماؤں نے شرکت کی۔ برگن اسٹاک صرف سیاستدانوں ہی نہیں بلکہ عالمی شخصیات کا بھی پسندیدہ مقام رہا ہے۔ ہالی ووڈ اداکارہ آڈری ہیپبرن نے یہاں شادی کی، جبکہ جیمز بانڈ فلم گولڈ فنگرز کی ٹیم بھی یہاں قیام کر چکی ہے۔ برگن اسٹاک ریزورٹ آج بھی عالمی سفارتکاری، سیاحت اور بین الاقوامی مکالمے میں ایک اہم مرکز سمجھا جاتا ہے، جہاں تاریخ اور سیاست ایک ہی مقام پر جڑتے ہیں۔ عمران مزمل، ABN نیوز، سوئٹزرلینڈ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعظم شہباز شریف سے اٹلی کی سبکدوش ہونے والی سفیر مارلینا ارمیلین کی الوداعی ملاقات ہوئی۔ اٹلی کی سفیر نے وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نے پاکستان اٹلی تعلقات کے فروغ میں سفیر مارلینا ارمیلین کی خدمات کو سراہا۔ شہباز شریف نے سبکدوش اطالوی سفیر کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ دونوں رہنماؤں نے پاکستان اور اٹلی کے دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اجادہ کیا۔ الوداعی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ حقان فدان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ امریکہ اور ایران کے درمیان حالیہ پیش رفت کا خیر مقدم۔ 19 جون کو سوئٹزرلینڈ میں MOU پر دستخط پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں رہنماؤں نے رواں ماہ متوقع R4 وزرائے خارجہ اجلاس کی تیاریوں پر بھی گفتگو کی۔ پاکستان اور ترکیہ نے دو طرفہ برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اجادہ کیا۔ وفاقی حکومت میں بڑے پیمانے پر تبدیلیوں اور کابینہ کی تشکیل نو کی تیاریاں جاری ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزارت داخلہ، خزانہ، دفاع اور بحری امور سمیت متعدد اہم وزارتوں میں رد و بدل کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ بنانے کی تجویز زیر غور ہے، جبکہ ڈپٹی وزیر اعظم کا عہدہ بھی ان کے پاس رہے گا۔ وزارت خارجہ کے لیے محسن نقوی مضبوط امیدوار سمجھے جا رہے ہیں، جبکہ وزارت داخلہ کے لیے رانا ثناءاللہ اور اعظم نذیر تارڑ کے نام زیر غور ہے۔ ذرائع کے مطابق حکومت کابینہ کا حجم کم کرنے اور وزارتوں اور ڈویژنز کی تعداد 32 تک محدود کرنے پر غور کر رہی ہے۔ بحری امور اور دفاعی پیداوار کی وزارتوں کو وزارت دفاع میں ضم کرنے، ثقافت کو اطلاعات و نشریات جبکہ اینٹی نارکوٹکس کو وزارت داخلہ کی سپرد کرنے کی تجاویز بھی زیر غور ہیں۔ کابینہ ارکان کی کارکردگی کا جائزہ جاری ہے اور ناقص کارکردگی کے حامل وزراء کی جگہ نئے چہرے لائے جا سکتے ہیں۔ ایک خاتون سمیت 22 نئے سیاسی رہنماؤں کو بھی کابینہ میں شامل کیے جانے کا امکان ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ نئی کابینہ آئندہ 2.5 سال کے لیے تشکیل دی جائے گی، جبکہ اس حوالے سے نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز کے درمیان مشاورت جاری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات ہوئی۔ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعظم کے درمیان بجٹ سے متعلق امور پر بات چیت ہوئی۔ بلاول بھٹو نے ایران امریکہ معاہدے میں پاکستان کے مثبت کردار پر وزیر اعظم کو سراہا۔ ملاقات میں آزاد کشمیر کی صورتحال پر بھی گفتگو ہوئی۔ بلاول بھٹو کا گلگت بلتستان میں حکومت سازی سے متعلق حمایت پر وزیر اعظم سے اظہار تشکر۔ بلاول بھٹو کی ایران امریکہ امن معاہدے میں وزیر اعظم شہباز شریف کی تعریف۔ ملاقات میں پیپلز پارٹی کی جانب سے شہری رحمان اور نوید قمر، جبکہ مسلم لیگ نون کی جانب سے اسحاق ڈار، محمد اورنگزیب، اعظم نذیر تارڑ اور احد چیمہ بھی شریک تھے۔
لاہور میں مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت آزاد کشمیر کی سیاسی صورتحال پر اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ مسلم لیگ نون، آزاد کشمیر اور پارٹی کی مرکزی قیادت کی شرکت۔ نواز شریف نے کہا، مسلم لیگ نون مسئلہ کشمیر پر واضح اور دو ٹوک موقف رکھتی ہے۔ کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ آزاد کشمیر کے عوام کو عبوری آئین 1974 کے تحت مکمل شہری آزادیاں حاصل ہیں۔ نواز شریف نے سرکاری اہلکاروں اور شہریوں کے جانی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا۔ کشمیریوں نے پاکستان کے لیے لازوال قربانیاں دیں۔ پاکستان نے ہمیشہ کشمیریوں کی جدوجہد کی حمایت کی ہے۔ کشمیری عوام پاکستان کے ساتھ اپنے نظریاتی اور فکری رشتہ برقرار رکھتے ہوئے پرامن رہیں۔ آزاد کشمیر میں امن کی بحالی اور انتخابی عمل کے فروغ کے لیے تمام فریق مل کر کردار ادا کریں۔ آگے بڑھیں، دیگر خبریں بلٹن کا حصہ بنائیں اور آپ کو بتائیں، نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے سابق ڈائریکٹر جنرل وقار الدین سید کے خلاف عہدے کے دوران مبینہ کرپشن اور بد انتظامی کے الزامات پر محکمانہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ماتحت افسران کی جانب سے دیے گئے بیانات اور مبینہ ویڈیو اعترافات کی روشنی میں وزیر اعظم شہباز شریف نے وقار الدین سید کے خلاف انکوائری کا حکم دے دیا۔ اس سلسلے میں گریڈ 21 کے افسر سلمان چودھری کو انکوائری افسر مقرر کیا گیا ہے۔ باقاعدہ چارج شیٹ بھی جاری کر دی گئی ہے۔ وقار الدین سید نے محکمہ انکوائری کو تکنیکی بنیادوں پر رکوانے کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا اور اس حوالے سے درخواست دائر کر دی ہے۔